आज का एक बहुत बड़ा दिन है जो FPCCI ने एक 10 महीने की जंग लड़ी और उसका रिजल्ट आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब ने अनाउंस करके बता दिया कि जो FPCCI का पॉइंट था IPP के हवाले से वो करेक्ट था। आप सबको मुबारक हो। मैं शुक्रिया अदा करता हूं हमने अपने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का। मैं शुक्रिया अदा करता हूं जनरल आसिम मुनीर साहब का जिन्होंने स्टैंड लिया, अपनी टास्क फोर्स का जिसने दिन और रात काम किया, SIFC का और टोटल बिजनेस कम्युनिटी का। खास तौर पे मैं अपना शुक्रिया अदा करता हूं हमारे ग्रुप लीडर गौर इजाज साहब का, आतिफ इकराम साहब का, साकिब फयाज मग्गू का, जकी साहब का, मेरे वाइस प्रेसिडेंट्स मेरे साथ बैठे हुए हैं आसिफ साहब, मेरी बहन कुरतुलैन, मलिक सुहेल साहब, करीम अजीज साहब और मेरे जितने वाइस प्रेसिडेंट्स और पूरी बिजनेस कम्युनिटी, मेरे UBG की लीडरशिप, इन सब का शुक्रिया जिन्होंने हमारी आवाज पे हमारे साथ स्टैंड लिया, हमारे साथ खड़े हो गए और हमने प्रूफ किया गवर्नमेंट को कि ये जो IPP में चोरी हो रही थी या जो गलत कॉन्ट्रैक्ट बने हुए थे उसको ठीक किया जाए। आज ये ₹7.5 का जो रेट अनाउंस किया गया है ये सिर्फ इंडस्ट्री के लिए नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के लिए है। यानी कि रेजिडेंशियल जो घरों के लोगों को बिल आ रहे हैं उसमें भी ₹7.5 की कमी है, इंडस्ट्री में भी कमी है। और इसके साथ साथ जो प्राइम मिनिस्टर ने इंपॉर्टेंट बात की, जो भी साकिब फयाज मग्गू साहब ने बात की कि 3,500 अरब का ये जो लीकेजेस हो रही थी जिसको गवर्नमेंट ने रोका है। एक्चुअली ये 3,500 नहीं है, ये 1 ट्रिलियन रुपए है। अभी इस पे गवर्नमेंट ने ये भी आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि गवर्नमेंट स्टिल काम कर रही है। जितना काम हो गया है, जितने कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हुए हैं उसका जो इंपैक्ट आया, जितने कॉन्ट्रैक्ट IPP के कैंसिल हुए हैं उसका जो इंपैक्ट आया है वो इन्होंने आज अवाम को दे दिया है। तो इंशाल्लाह गवर्नमेंट अब इस पे भी काम कर रही है कि फर्दर जो 1 ट्रिलियन की हम बात कर रहे हैं, 1.1 ट्रिलियन रुपए की बात कर रहे हैं, उसका भी इंपैक्ट आएगा। वो आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने कंफर्म किया। प्राइम मिनिस्टर साहब ने यह भी बताया गवर्नमेंट के ऐसे जंग पावर प्लांट्स जो बिजली प्रोड्यूस नहीं कर रहे, वो 7 अरब रुपए हर साल लेते थे, उसको भी इन्होंने बेच दिया है और उससे 9 बिलियन रुपए गवर्नमेंट की किटी में आया जो प्लांट बंद पड़े हुए थे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने यह भी बताया कि उनकी कैलकुलेशन के हिसाब से हमारे मुल्क में 600 बिलियन रुपए की चोरी हो रही है बिजली की मद में। ये वो चोरी है जो डिस्कोस के अम्ब्रेला के नीचे हो रही है। उन्होंने बोर्ड चेंज किए हैं, बोर्ड काम कर रहे हैं, उसको अप्रिशिएट कर रहे थे, बट उन्होंने ये साथ अनाउंस किया कि हमने इसको बिल्कुल खत्म करना है, उसको प्राइवेटाइज करना है। जैसे ये प्राइवेटाइज होंगे, ये 600 बिलियन की जो चोरी रुकेगी तो उसका भी जो फायदा होगा वो आम आवाम को मिलेगा। इंशाल्लाह उसको भी ये फॉरवर्ड करेंगे। इस तरह से फ्यूचर में जैसे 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 बहुत सारे IPPs, अभी गवर्नमेंट के IPPs हैं, अभी विंड मिल्स हैं, जैसे जैसे उसके कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होते जाएंगे ये सारे के सारे आम आवाम को इसका रिलीफ मिलता जाएगा। हम लोग वंस अगेन आज खुशी का मौका है, सेलिब्रेशन का दिन है। 10 महीने की मेहनत है, 10 महीने की मेहनत के बाद आज रिजल्ट आया। अल्लाह ताला हम सबको अब इस काबिल करे कि हमने जो वादे किए हैं अपनी इंडस्ट्रियलाइजेशन के, हमारी इंडस्ट्रियलाइजेशन होनी चाहिए। मैं डे 1 से बोल रहा था कि 2025 का साल हमारा इंडस्ट्रियलाइजेशन का साल है। बिजली सस्ती हो गई है, 22% से बैंक इंटरेस्ट गिर के 12 पे आ गया है। इंशाल्लाह ये अगले 6 महीने में 9% पे आ जाएगा। जब CPI इंडेक्स 1.5 है तो ये 9 तो छोड़े और बहुत ज्यादा कम हो जाएगा। तो हम वी आर वेरी पॉजिटिव और आप देखिएगा आने वाला दिन, हर आने वाला दिन अच्छा दिन होगा हमारे मुल्क की इकॉनमी के लिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, खास तौर पे मीडिया का शुक्रिया जिसने इस जंग में हमारा साथ दिया और हमारे साथ खड़े रहे। और हमने कई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, पूरा पाकिस्तान विजिट करते रहे, हर हफ्ते 2-2, 3-3 शहर कवर किए। मैं अपने मीडिया के दोस्तों का भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं। मैं अपने वंस अगेन ग्रुप लीडर का,
میں اپنی چیمبرز کا، میں اپنی ایسوسیشنز کا، میں اپنی وومن چیمبرز کا، میں اپنی اسمال چیمبرز، ان سب گروپ لیڈرز کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس جنگ میں ہمارا ساتھ دیا اور آج کامیابی ملی. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے جڑا رکھے، اور جو مسئلے ملک کے لیے ہیں ہم یہاں بات کرتے رہیں گے، اور ملک کی اکانومی کے لیے جو بہتر ہوگا ہم وہ بات کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ اس ملک کو ہم ایشین ٹائیگر بنا کے رہیں گے. آپ سب کا شکریہ. جی اب میں اوپن کروں گا ہاؤس. جی سب سے پہلے کون سوال کرے گا؟ جی اچھا، اس کی دو ہمارے، میں ذکی اجاز صاحب سے بات کہوں گا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں، اس کے بعد کھولیں گے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی میں سب سے پہلے ایف پی سی سی آئی کے پریزیڈنٹ عاطف اکرام صاحب کا، پیٹرن ان چیف احسن تنویر صاحب کا، گروپ لیڈر ڈاکٹر گوہر اعجاز صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے 10 مہینے کی جو محنت کی اور بزنس کمیونٹی کا جو کیس لڑا آئی پی پیز کے حوالے سے. میں سر آپ کا بہت ہی ممنون اور شکر گزار ہوں کہ آپ نے 24 کروڑ عوام کی یہ لڑائی لڑی اور آج ہم اس میں کامیاب ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ میں پرائم منسٹر صاحب میاں شہباز شریف صاحب کا شکریہ ادا کروں گا، آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ جنہوں نے ٹائملی ٹاسک فورس بنائی، اور اس ٹاسک فورس کا بھی شکریہ ادا کروں گا جس نے دن اور رات محنت کی، اور آج اس کی محنت کی وجہ سے 7.5 روپیز جو آج کمی ہوئی ہے بجلی کے ریٹ میں، مبارکباد پیش کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آج پرائم منسٹر صاحب نے جو 2-3 چیزیں اور مزید بتائی، جیسا کہ احسن تنویر صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا کہ 600 ارب کی جو بجلی چوری ہو رہی ہے اس پہ بھی پرائم منسٹر صاحب کا فوکس ہے کہ اس کو جلد سے جلد ختم کیا جائے. اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے ڈسکوز کو بھی پرائیویٹائز کرنے کا اعلان کیا آج کہ جو وہاں پر بھی جو ہمیں ڈیفیسٹ آ رہا ہے تو اس کو بھی کم کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پرائم منسٹر صاحب کا جو فوکس ہے اس وقت اکانومی کے حوالے سے، اور جنرل عاصم منیر صاحب کا جو فوکس ہے اس وقت بزنس کمیونٹی کے حوالے سے اور اکانومی کے حوالے سے، ہم سب ان کو سراج تحسین پیش کرتے ہیں. بہت شکریہ. جی قرۃ العین جی ہماری وائس پریزیڈنٹ ہیں، وومن چیمبرز کو لیڈ کر رہی ہیں. جی السلام علیکم. جی سب سے پہلے تو بہت بہت مبارکباد عاطف اکرام شیخ صاحب، پریزیڈنٹ ایف پی سی سی آئی، اور ہمارے گروپ لیڈر ایس ایم تنویر صاحب. گوہر اعجاز صاحب موجود نہیں ہیں، ان کا بہت شکریہ، بیکاز یہ ٹاسک فورس جب 10 مہینے پہلے بنی تھی اور اس میں بزنس کمیونٹی کو، چیمبرز کو، ویمن چیمبرز کو ساتھ شامل کیا گیا، تو اس وقت یہ بات بڑی ایسا لگتا تھا کہ شاید یہ پاسبل نہیں ہے اور ہم کچھ بہت ہی ایک بات کر رہے ہیں. اور میڈیا بھی جب ہم بار بار پریس کانفرنس کرتے تھے تو مجھے یاد ہے کہ میں نے ایک پریس کانفرنس کراچی میں کی تھی تو میڈیا نے مجھ سے کہا کہ آپ ویمن امپاورمنٹ پہ کیوں نہیں بات کر رہی، آپ پاور پہ کیوں بات کر رہی ہیں. سو میں نے کہا کہ اس وقت اگر میں ایکٹنگ پریزیڈنٹ ایف پی سی سی آئی ہوں تو میرے پاس اس وقت پورا پاکستان کا مینڈیٹ ہے، اور وہ بزنس کمیونٹی سفر کر رہی ہے، یونٹس بند ہو رہے ہیں، اور میرا تعلق چونکہ فیصلہ آباد سے ہے تو 100 سے زائد یونٹ جو ہیں وہ فیصلہ آباد میں اس انرجی کاسٹ کی وجہ سے بند ہوئے. سو ابھی بھی نیچے کسی نے مجھ سے پوچھا کہ جی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو آج پرائس کم ہوئی، جو پرسائزلی آج ڈومیسٹک والوں کے لیے 7 روپے 40 پیسے اور جو بزنس کمیونٹی ہے اس کے لیے، کمرشل کے لیے 7.69 روپیز جو ہے وہ کم کی گئی ہے بجلی. سو جب تک ہمارا پروڈکٹ جو ہے کمپیٹیٹو نہیں ہوگا ریجنل مارکیٹ کے ساتھ، انڈیا کے ساتھ، بنگلہ دیش کے ساتھ، تو ہم کیسے کمپیٹ کریں گے. سو آج ایف پی سی سی آئی نے اپنا وہ ایک ٹارگیٹ، ایک مائل سٹون جو ہے وہ اچیو کر لیا، جہاں پر ہم بجلی کے ریٹ کو فلیٹ 7.69 روپیز پہ آج جو ہے وہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے کم کیا ہے. سو وی آر ویری گریٹفل ٹو دا پرائم منسٹر آف پاکستان اینڈ وی آر گریٹفل ٹو دا آرمی چیف فار آل دس کنٹینیوس ایفرٹ. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جتنے چیمبرز، ہماری ایسوسیشنز اور ہمارے ویمن چیمبرز جو کہ 277 ہیں ایف پی سی سی آئی کے پارٹنرز، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں کیونکہ ہماری اس جنگ میں روز وہ ہمارے ساتھ ساتھ چلے. اور اگر اسی طرح سے بزنس کمیونٹی شانہ بشانہ چلے گی تو پاکستان کے مسائل بہت جلدی حل ہوں گے، اور پاکستان جیسے کہ تنویر بھائی نے کہا کہ انشاءاللہ ایک ایشین ٹائیگر بنے گا. آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع. ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے: بیورو چیف، ڈیپٹی بیورو چیف، ویڈیو ایڈیٹر، سٹی رپورٹر، تحصیل رپورٹر، ڈسٹرکٹ رپورٹر، کرائم رپورٹر، پریس رپورٹر، نمائندہ، نامہ نگار. چیف ایگزیکٹو سید جمشید بخاری. مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں.